ڈی پی او قصور زاہد نواز مروت صاحب اور ڈی ایس پی صدر سرکل سید اشفاق حسین کاظمی کی زیر نگرانی بدنام زمانہ منشیات فروش علی رضا اور عمران کے خلاف سخت کریک ڈاؤن کرتے ہوئے گرفتار کر کے علی رضا سے 2000 گرام چرس جبکہ عمران سے 3000 گرام افیون برآمد کر کے مقدمات درج کر دیے۔ آصف خان ایس ایچ او تھانہ مصطفی آباد اور ان کی ٹیم کو اس کارروائی کو اہل علاقہ نے خوب سراہا۔ اس موقع پر آصف خان ایس ایچ او نے کہا کہ منشیات فروشی ایک لعنت ہے جس سے ہماری نوجوان نسل اور آنے والی نسلیں تباہ ہو رہی ہیں، اس گھنونے جرم کرنے والوں کے خلاف بلا تفریق کارروائی کی جائے گی اور منشیات کے جرم کو علاقہ تھانہ سے ختم کر دیا جائے گا۔ رپورٹ طاہر خان، نیو ڈسٹرکٹ رپورٹر، جیو ایکسپریس نیوز، قصور۔